खीर टीवी के तमाम मोहतरम नादरीन और सामीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है कि आप तमाम बखैर वाफियत होंगे। आमीन। दोस्तों, दुनिया में बेशुमार ममालिक और वहाँ की तहजीब, वहाँ के रहने वाले लोग, इस तरक्की याफ्ता दौर में इनके बारे में बहुत सी मालूमात हमारे सामने आ चुकी हैं, और जिनके मुताबिक कुछ मालूमात हमारे पास मौजूद हैं, मुसन्निफीन ने कदीम वक्तों में उन पर अपना कलम उठाया था। आज मैं चाहता हूँ कि कुम की मुख्तसर तारीख, जो ईरान का एक बहुत कदीम और अजीम शहर है, उसके मुताबिक कुछ गुफ्तगू की जाए। दोस्तों, जैसा कि मैंने गुजारिश की, कुम नाम है ईरान के एक कदीम और अजीम शहर का, जिसकी बुनियाद दारुत तबलीगुल इस्लामी कुम ईरान के मुताबिक 23 हिजरी में पड़ी थी, जिसका जिक्र शाहनामा फिरदौसी में है। लेकिन दूसरी रिवायत सन 83 हिजरी की भी मौजूद है। अब हम आते हैं कुम की वजह तस्मिया की तरफ, कि इसका नाम कुम क्यों पड़ा और इसके पीछे क्या अवामिल कार फरमा है और इसकी कदर मंज़लत और फजीलत क्या है। तो प्यारे दोस्तों, असल में इस जगह का नाम था कोमीदान, फिर कुम, और बाद में कुम पड़ गया, यानी कि दो नुक्तों वाले काफ से। इस शहर से 20 किलोमीटर दूर मगरबी जानिब एक पहाड़ है जिसका नाम कुम है। कहा जाता है कि इसी मुनासबत से यह नाम पड़ा, जो बाद में कुम हो गया। एक और दलील जो इसके बारे में दी जाती है कि यहाँ पर आबादी से कबल कुछ लोग आकर ठहरे और उन्होंने जंगल काट कर इसके गढ़ों को मट्टी से भर दिया और खेमे नस्ब कर दिए, मकानात बनाए, और इस जगह का नाम रखा कूता, जिससे कुम हो गया, और बाद में काफ और मीम, यानी कि काफ दो नुक्तों वाला, कुम बन गया। एक तौजी और जो पेश की जाती है कुम के बारे में, कि जब कश्ती नूह चक्कर लगाती हुई इस सरजमीन पर पहुंची थी तो यहाँ रुक गई थी, लिहाजा उसके क्याम की वजह से इसका नाम कुम पड़ा, यानी कि जहाँ पर क्याम किया गया हो। इस इलाके के बाशिंदे कायम आले मोहम्मद अल अजल फारजहुम के ज़हूर करते ही उनकी खिदमत में हाजिर हो जाएंगे और उनके साथ क्याम करेंगे और उनकी मदद करेंगे, इसलिए इसका नाम कुम रखा गया। और इसके हवाला के लिए मैं आपको सफीनतुल बहार जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 446 के बारे में बताता चलूं। छठे नंबर पर एक रिवायत है, उसमें लिखा है कि ये मकाम बहुत से करियों में घिरा हुआ था, यानी गांव और देहातों में घिरा हुआ था। इन्हीं करियों में से एक का नाम कमंदान था, और इसी के नाम पर इस इलाके का नाम कमंदान रखा गया, जो मरूर अयाम और कसरत इस्तेमाल की वजह से कुम हो गया। शहीद सालिस की किताब मजालिसुल मोमिनीन के सफ़ा नंबर 36 पर यह चीज़ दर्ज है। अब कुछ जिक्र हो जाए कुम और अहले कुम के फ़ज़ाइल का, क्योंकि इसके बगैर ये तमाम गुफ्तगू अधूरी होगी। शायद आपके नोटिस में हो कि आज से कुछ अर्सा पहले मैंने एक वीडियो में जिक्र किया था कुम के बारे में, कि जिस वक्त इमाम ज़हूर फरमाएंगे तो अहले कुम उनकी तरफ जौक दर जौक खींचे चले आएंगे। अब हमारी वीडियोस में इसको तलाश कर सकते हैं। कुम के बारे में कहा जाता है कि यौम अलस्त, यानी सब जमीनों से पहले वलायत अमीर अल मोमिनीन को कबूल कुम ने किया था, इसलिए खुदा ने जन्नत का एक दरवाज़ा इसकी तरफ खोल दिया है। अल्लामा शेख अब्बास कुमी तहरीर फरमाते हैं कि कूफा को तमाम शहरों पर फजीलत है, लेकिन कुम और अहले कुम को तमाम दुनिया पर फजीलत है, और इसके बाशिंदों को मशरिक और मगरिब और जिन और इंस पर फजीलत है। खुदा ने यहाँ के लोगों को दीन और ईमान में हमेशा अजीम तौफीक दी है, और यहाँ तक फरमान है कि तमाम बलाएं कुम और अहले कुम से दूर रखी गई हैं, या मलाइका दफा बला के लिए हाजिर होते हैं। किसी दुश्मन ने कभी कुम पर गलबा हासिल नहीं किया। कुम अल्लाह ताला की तरफ से इल्म फजल का मरकज बनाया गया है, और हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब सारी दुनिया में फितना फैल जाए तो कुम में पनाह ले लेना। मासूम फरमाते हैं कि अहले कुम हमारे खास मददगारों में से हैं, और जबकि हजरत अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन फरमाते हैं कि कुम आले मोहम्मद का मरकज सकून और शियों का मलजा व मावा है। और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जन्नत के 8 दरवाजों में से एक दरवाजा कुम में है। कुम के बाशिंदे काबिल मुबारकबाद हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कुम हमारे शियों और दोस्तों का गढ़ है। कुम वो जगह है जहाँ कदबे जिब्राइल है, जहाँ एक ऐसा चश्मा है जो इससे पानी पी ले वो शिफायाब हो जाता है। यही वो चश्मा है जिससे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने इस मट्टी को गूंदा था, जिससे बाहुक्म खुदा एक परिंदा बनाया था।
جس کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے۔ صادق آل محمد فرماتے ہیں کہ اہل کم کا حساب و کتاب سب قبر ہی میں ہوگا اور وہیں سے وہ جنت میں چلے جائیں گے، جبکہ دوسری روایت میں یہ ہے کہ ان کا حساب و کتاب نہ ہوگا اور وہ یوں ہی جنت میں چلے جائیں گے۔ اگر کسی مومن کو اس کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کرنی ہو تو کنز الانصاب صفحہ نمبر 69 میں اس کو دیکھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ معصومین فرماتے ہیں کہ اگر اہل کم نہ ہوتے تو دین ضائع ہو جاتا۔ ایک حدیث میں کہ اہل کم بخشے ہوئے ہیں، جبکہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کم کی مٹی مقدس ہے اور اس کے باشندے ہم سے ہیں اور ہم ان سے ہیں۔ جو دشمن کم کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے گا واصل جہنم ہوگا۔ کم ہمارا اور ہمارے شیعوں کا شہر ہے، پاک اور پاکیزہ اور مقدس ہے۔ یہ ہمارے قائم آل محمد الاجل فارجہم کی مدد کرنے والوں میں سے ہیں اور ہمارے حق کے پہچاننے والے ہیں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ یہ وہ ہے جنہوں نے سب سے پہلے خمس ادا کیا اور سب سے پہلے ہمارے نام پر جائیدادیں وقف کی۔ حضرت صادق آل محمد فرماتے ہیں کہ ان قریب ایک زمانہ آنے والا ہے کہ کم اور اس کے باشندے کائنات پر خدا کی حجت ہوں گے، اور یہ زمانہ غیبت امام زمانہ الاجل فارجہم اور ظہور تک محدود ہوگا، اور اگر ایسا نہ ہوگا تو زمین پانی میں ڈوب جائے گی۔ اس کی تفصیل سفینۃ البحار جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 446 پر درج ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ کی وجہ سے مکہ المکرمہ اور رسول کی وجہ سے مدینہ حرم ہے، اور حضرت امیر المومنین علی علیہ السلام کی وجہ سے کوفہ یعنی کہ نجف حرم ہے، اور ہم دیگر اہل بیت کی وجہ سے شہر کم حرم ہے، اور ان قریب اس شہر میں ہماری اولاد میں سے ایک محترمہ دفن ہوں گی جن کا نام ہوگا فاطمہ بنت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام۔ سفینۃ البحار جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 226۔ اب ایک مختصر ذکر کرتے چلے حضرت معصوم کم کی آمد کم میں کیسے ہوئی۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کی پیشین گوئی کے مطابق با روایت علامہ مجلسی حضرت فاطمہ بنت حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام امام رضا علیہ السلام کے زمانہ میں یہاں تشریف لائیں، جبکہ 200 ہجری میں مامون رشید نے حضرت امام رضا علیہ السلام کو زبردستی مرو بلا لیا تھا۔ مرو ایران کے ایک شہر کا نام ہے۔ علامہ شیخ عباس قمی لکھتے ہیں کہ جب مامون رشید نے امام رضا علیہ السلام کو زبردستی ولی عہد بنانے کے لیے دارالخلافہ مرو میں بلایا تو اس کے 1 سال بعد حضرت فاطمہ بھائی کی محبت سے بے چین ہو کر با ارادہ مرو مدینہ سے نکل پڑی تھیں۔ چنانچہ سفر کے تمام مراحل طے کرتے ہوئے سادہ کے مقام پر پہنچیں تو بیمار پڑ گئیں، اور جب اس کی خبر موسیٰ بن خضرج بن سعد قمی کو پہنچی تو وہ فوراً خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ آپ کم تشریف لے چلیں۔ انہوں نے پوچھا کہ کم یہاں سے کتنی دور ہے؟ موسیٰ بن خضرج نے جواب دیا کہ 10 فرسخ۔ وہ روانگی کے لیے آمادہ ہو گئیں۔ چنانچہ موسیٰ بن خضرج ان کے ناکہ کی مہار پکڑ کر کم تک لائے۔ یہاں پہنچ کر انہی کے مکان میں جناب فاطمہ نے یعنی جناب معصومہ کم نے قیام فرمایا۔ بھائی کی جدائی کے صدمہ شدت پکڑتا گیا اور بیماری بڑھتی گئی، یہاں تک کہ صرف 17 یوم کے بعد آپ نے انتقال فرمایا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کے انتقال کے بعد غسل و کفن سے فراغت حاصل کی گئی اور بمقام بابلان، جس جگہ روضہ تعمیر ہے اس وقت، دفن کرنے کے لیے لے جایا گیا، اور اس سرداب میں جو پہلے سے آپ کے لیے قدرتی طور پر بنا ہوا تھا اتارنے کے لیے باہمی گفتگو شروع ہوئی کہ کون اتارے۔ فیصلہ ہوا کہ قادر نامی اس کا ایک خادم جو مرد صالح ہے اور نیک متقی پرہیزگار ہے وہ قبر میں اتارے۔ اتنے میں دیکھا گیا کہ ریگزار سے 2 نقاب پوش نمودار ہوئے۔ انہوں نے نماز جنازہ پڑھائی اور وہی انہیں قبر میں اتارنے کے لیے آگے بڑھے، پھر تدفین کے فوراً بعد واپس چلے گئے۔ یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ دونوں کون تھے۔ پھر موسیٰ بن خضرج نے قبر پر بوریے کا چھپر بنا دیا۔ اس کے بعد حضرت زینب بنت حضرت امام محمد تقی علیہ السلام نے قبا یعنی کہ اوپر ایک گنبد بنوایا، جس کا ذکر منتہی الاعمال جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 242 پر مرقوم ہے، اور اس کے بعد مختلف ادوار شاہی میں اس کی تعمیر و تزئین و آرائش ہوتی رہی۔ ہماری آج کی ویڈیو حضرت معصومہ کم کی زیارت کی اہمیت کے بتائے بغیر نامکمل ہے، لیکن اس کا ذکر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کیا جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، کیونکہ یہ ذکر ہی ان ہستیوں کا ہے جو خدا رسول اور آل رسول کو
پسند کرتی ہیں اور وہ ان کو پسند کرتے ہیں۔ مجھے اب یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بٹن کو دبائیں اور اس کو فارورڈ یا شیئر کریں، کیوں جو مسلمان اور مومن اس ویڈیو کو دیکھ اور سن رہا ہے اس پر یہ لازم اور واجب ہو جاتا ہے کہ وہ ان تحقیق کردہ چیزوں کو آگے بڑھائے اور تمام مومنین اور مسلمین کو ان سے آگاہی اور استفادہ حاصل ہو۔ تو ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں آپ سے، اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔